أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم تمامی دوست اپنی خاموشی کو توڑتے ہوئے ایک دفعہ محبت سے مل کر مطلع اول مقطع اول تخلیق اول نمود اول شہود اول وجود اول رسول اول نبی اول کلیم اول حبیب اول طبیب اول روح اول کی بارگاہ میں باواز بلند درود و سلام کا نذرانہ درود و سلام کے گلہائے عقیدہ نچھاور کیجئے اور یقین کامل کا حسن یہ ہونا چاہیے کہ ہمارا پڑھا ہوا درود و سلام ہمارا پیش کیا ہوا درود و سلام نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود سماعت بھی فرما رہے ہیں اور اپنے پڑھنے والے ہر ہر غلام کو جان بھی رہے ہیں اور پہچان بھی رہے ہیں کیونکہ ذرہ ذرہ درود پڑھتا ہے قطرہ قطرہ درود پڑھتا ہے میرے آقا کریم پہ یارو میرا اللہ درود پڑھتا ہے محبت کے ساتھ مل کر باواز بلند الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ جتنی تعداد میں آپ دوست تشریف فرما ہیں اتنی آپ کی آواز نہیں کہہ رہا ہوں کہ جس جس دل میں سرکار دو جہان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت آل رسول کی مودت اصحاب رسول کی الفت اور اپنے اپنے مرشد کی نسبت ماں کے مقدس دودھ کی طرح خون میں شامل ہو کر جسم میں گردش کر رہی ہے وہ بندہ قرض سمجھ کر نہیں بلکہ ایک اہم فرض سمجھ کر پڑے گا عادت سمجھ کر نہیں بلکہ بہت بڑی سعادت سمجھ کر پڑے گا اس یقین اور عقیدے کے ساتھ پڑے گا کہ باغِ بہشت میں لکھا ہے یہ پھول پھول پر جنت گوانا دینا ایک ادنا سی بھول پر ارے مومن تو کیا وہ شخص مسلمان بھی نہیں جو بیجتا نہیں درود آلِ رسول پر محبت کے ساتھ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ ابھی بھی آپ دوستوں کی آواز نہیں محبت کے ساتھ کہ مدینے سے نجف سے کربلا سے آتا ہے مدینے سے نجف سے کربلا سے آتا ہے ارے ہمارا تو رزق بھی انوکھی ادا سے آتا ہے مدینے سے نجف سے کربلا سے آتا ہے ارے ہمارا تو رزق بھی انوکھی ادا سے آتا ہے اور جب بھی بھیجو درود آقا کی ذات پر یاد رکھو کہ جواب در مصطفیٰ سے آتا ہے محبت کے ساتھ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ والا علیکا و صحابیکا یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیکا یا سیدی یا نبی اللہ والا علیکہ و صحابیکہ یا سیدی یا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے مولا تیری درگاہ چ ایک صدا کرنی ہے ایک گناہ گار نے بخشش لئی دعا کرنی ہے میری روح میرے اساواں نوں طہارت دے دے تیرے محبوب کملی والے دی ثنا کرنی ہے کیونکہ بھر دیے تھے جو آل نبی نے بس وہ کاسے جیت گئے بھر دیے تھے جو آل نبی نے بس وہ کاسے جیت گئے نانا کربل میں آ کر دیکھ لے تیرے نواسے جیت گئے بھر دیے تھے جو آل نبی نے بس وہ کاسے جیت گئے نانا کربل میں آ کر دیکھ لے تیرے نواسے جیت گئے اور حسین ابن علی نے کربلا میں مزاج کو ایسا بدلا ہے ارے پانی والے ہار گئے اور پیاسے جیت گئے حسین ابن علی نے کربلا میں مزاج کو ایسا بدلا ہے کہ پانی والے ہار گئے اور پیاسے جیت گئے اور پیاسے جیت گئے کیونکہ علی کا لال پیغمبر کا چین زندہ باد علی کا لال پیغمبر کا چین زندہ باد جناب فاطمہ کا نور عین زندہ باد اور جس کا ہے پاک لہو بس وہی پکارے گا ارے ہر کوئی کہہ نہیں سکتا کہ حسین زندہ باد حسین زندہ باد
عزیزان گرامی قدر آج کی نورانی وجدانی مانی سلطانی خالص سلطانی عشق و محبت سے بھرپور محفل میلاد مصطفیٰ سالانہ عرس پر ان کا پذیر ہے. تو آج کی ہماری نورانی محفل پاک کی صدارت فخر سادات شان سادات حسن سادات سید السادات جناب پیر سید محمد ممتاز علی شاہ صاحب سبزباری قادری شہزادہ نشین دربار عالیہ قادریہ سبزباریہ آپ ہمارے درمیان جلوہ فروز ہیں. ان کے ساتھ تشریف فرما جناب پیر سید محمد لیاس حسین شاہ صاحب آپ جلوہ فروز ہیں. عزیزان گرامی قدر سیدوں کا ہے ساتھ ساتھ میرے فیصل آباد کی بڑی ہی خوبصورت شخصیت بڑی ہی پیاری شخصیت اور عزیزان گرامی قدر بڑی ہی محبت کرنے والی شخصیت عاشق رسول عاشق مدینہ جناب الحاج لیاقت علی تنویر چودھری صاحب صدر مرکزی میلاد کمیٹی فیصل آباد آپ تشریف لائے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور اہل سادات یہاں پر تشریف فرما ہے. اللہ تعالیٰ سیدوں کا سایہ ہمارے سروں پر قائم و دائم رکھے اور انہی کے زیر سایہ ہم ان کے نانا حضور کی بارگاہ میں اپنا نذرانہ عقیدت پیش کرنے کا شرف حاصل کرتے رہیں. آئیے عزیزان گرامی قدر جو میرے نہایت واجب القدر جناب پیر سید عظمت علی شاہ صاحب آپ تشریف لائے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. عزیزان گرامی قدر جو میرے نہایت واجب القدر جناب پیر سید مسعود علی شاہ صاحب نے مجھے حکم نامہ دیا اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے ثنا خانی شری لہان کو فردن فردن آپ احباب کی نگاہوں کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا. آئیے